ہیلو اینڈ ویلکم ٹو بلوچستان نیوز ایکسکلوسو میں ہوں ڈاکٹر امجدی مرزا ناظرین ایک خبر آپ کے لئے لائے ہوں کہ یونائٹڈ نیشن خصوصی نمائندگان اور ماہرین کا بلوچستان میں انسانی حقوق کی صورتحال پر گہری تشویش اور میگا کمیونیکیشن جلد جاری کرنے کا فیصلہ اب یہ میگا کمیونیکیشن کیا ہے یور گیسز ایز گوڈ ایز مائن میرا خیال ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ پوری جو جنرل اسمبلی ہے اس کو لیٹر دیا جائے گا جس میں ان کو یا بتایا جائے گا کہ بلوچستان میں کیا صورتحال ہے اس وقت تو وہ صورتحال ہم آپ کو بلوچستان نیوز ایکسکلوسو سے بتا رہے ہیں اس وقت گوادر میں پک اپ یونین نے کوسٹ گارڈز کی زیادتیوں کے خلاف کوسٹل ہائیوے پر دھرنا دے دیا ہے پک اپ یونین کا یہ کہنا ہے کہ ہماری گاڑیوں کو بغیر کسی نوٹفیکیشن کے بغیر کسی وجہ کے کوسٹ گارڈ تنگ کرتی ہے اور ہماری گاڑیاں ضبط کر لی ہیں اور ہم پہلے ہی کرزے میں ڈوبے ہوئے ہیں ان کا کہنا ہے کہ ہماری جو پک اپس تھیں اس کے اوپر ڈیزل تھا جو ٹرانسپورٹ ہم کر رہے تھے اور بغیر کسی تحویل نوٹس کے اس کو تحویل میں لے لیا اور پھر گاڑیاں دے دیں لیکن ڈیزل جو ہے وہ غائب کر دیا اور کرنل زین العابدین کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ یہ کرنل زین العابدین نے جو ہے قیمتی ڈیزل چوری کر لیا ڈرائیوری نے کہا کہ وہ ادھار لے کر تیل لوڈ کرتے ہیں اور کئی خطرات مول لے کر سفر کرتے ہیں اب یونین نے کل بیس اپریل یعنی اتوار کو صبح گیارہ بجے تک اعلان کیا ہے کہ ہمارا ڈیزل واپس کریں ورنہ غیر معینہ مدت تک جو ہے وہ دھرنا دیا جائے گا اور عوام سے انہوں نے گزارش کی کہ آپ پلیز جو ہے سفر نہ کریں اگر ضرورت نہ ہو تو ادھر بلوچستان نیشنل پارٹی سردار اخترجان مینگل صاحب کی پارٹی ہے جیسا کہ آپ جانتے ہیں انہوں نے دھرنا ختم کر دیا تھا اور اس کے بعد انہوں نے ایک شیڈیول جاری کیا ہے تو کل پہلا جو ریلی ہے وہ نکل رہی ہے صبح ساڑھے دس بجے اتوار کو شاہی بازار کلات سے جو بی این پی کے ذلعی ترجمان ہیں کلات کے انہوں نے کہا ہے کہ اس میں بڑی تعداد میں وکلا ڈاکٹر طلبہ اور سماجی جو تنظیمیں ہیں ان کے لوگ شامل ہوں گے اور انہوں نے درخواست کی ہے کہ پلیز وقت کا خیال رکھیں صبح ساڑھے دس بجے سے پہلے جو ہے لوگ وہاں پہنچیں تاکہ ٹائم پر یہ ریلی نکالی جا سکے اس کے علاوہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ پانچ لوگوں کو انہوں نے جعلی انکاؤنٹر میں مار دیا ہے اس کی تفصیلات میں آپ کو بتاتا ہوں کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ انہوں نے ڈکی میں پانچ دہشت گردوں کو ہلاک کیا یہ ان کا دعویٰ ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک مسلح گروہ سے ان کا تعلق تھا اور یہ ریاست مخالف سرگرمیوں میں ملوث تھے تو اب ظاہر ہے ہم جانتے ہیں کہ یہ انکاؤنٹر جو ہے یہ کیسے ہوتے ہیں اور ان میں مارے جانے والے لوگوں کو کیسے مارا جاتا ہے دوسری طرف بی ایل اے اور بی ایل ایف نے بلوچستان بھر میں کئی حملوں کی ذمہ داری قبول کی ہے کیچ نصیر آباد تربت نوشکی اور شاہ پک میں یہ حملے کیے گئے ہیں بلوچستان لیبریشن آرمی نے چار علیحدہ علیحدہ حملے کیے ہیں جس میں سڑکوں کو بلاک کیا ہے آئی ای ڈی دھماکے کیے ہیں اور مسلح حملے بھی کیے ہیں اور پہلا حملہ جو ہے وہ دشت میں کیا گیا ڈار میں اور اس میں پاکستان کی جو بوم ڈسپوزل اسکواڈ ہوتی ہے اس کو آئی ای ڈی سے نشانہ بنایا گیا اس میں ایک پاکستانی فوجی ہلاک اور دو زخمی ہوئے دوسرا جو بی ایل اے کا حملہ ہے وہ دو گھنٹے تک انہوں نے نوتال ایریا میں نصیر آباد میں جمعرات کی رات کو جو ہے وہ ناکہ بندی کی اور جب پولیس وہاں آئی تو انہوں نے اس پہ فائرنگ کی جس کے نتیجے میں پولیس کو پسپائی اختیار کرنا پڑی پولیس کو پیچھے ہٹنا پڑا تیسرا حملہ بی ایل اے نے تربت میں کیا جس میں انہوں نے ایک فوجی کے اوپر چیک پوسٹ کے اوپر جو ہے وہ گرنیڈ سے حملہ کیا یہ جو چیک پوسٹ ہے یہ تربت میں سٹار پلس مارکٹ کے پاس یہ چیک پوسٹ تھی فوج کی اسی طرح نوشکی کے قادری آباد علاقے میں بی ایل اے نے نقیب اللہ کو ہلاک کرنے کا دعویٰ کیا ہے جو میرا جان مینگل کے بیٹے ہیں انہوں نے کہا کہ نقیب اللہ جو ہے وہ پہلے پاکستانی فوج میں سروس کر چکا ہے اور بعد میں ایک جاسوس کے طور پر کام کر رہا تھا یعنی پاکستان کے جاسوس کے طور پر کام کر رہا تھا یہ بی ایل اے نے ان پہ الزام لگایا ہے کہ یہ ملٹری انٹیلیجنس کے لیے کام کر رہا تھا اور یہ شخص جو ہے کئی جبری گمشدگیوں کا ذمہ دار ہے اب بی ایل ایف کی سن لیتے ہیں بی ایل ایف نے دو حملے کیچ میں کیے ہیں اور اس میں ایک حملہ جو ہے وہ اس میں انہوں نے ڈیتھ سکوارڈ کا جو سرغنہ ہے تمپ میں اس کو ٹارگٹ کیا اور اس کو ہلاک کیا ہے اور بی ایل ایف نے کہا کہ نسیم کو ہی جو گہرام کا بیٹا ہے یہ گومزئی علاقے میں تمپ میں سیکرٹ یعنی خفیہ انٹیلیجنس کا ونگ چلا رہا تھا اور اس کے جو ہے وہ کیپٹن جہانگیر عرف جبار جو بی ایل اے کے کمانڈر تھے دوزار اٹھارہ میں ان کے اغوا اور قتل میں ملوث تھا بی ایل ایف نے کہا ہے کہ کوہی میں ملٹری انٹیلیجنس کام جو کر رہی ہے وہ جبری گمشدگیاں اغوا اور بلوچ سرمچاروں کے خلاف جو ہے وہ انٹیلیجنس گیدر کرنے کا کام کرتی ہے اور دوسرا حملہ جو بی ایل ایف نے کیا ہے وہ ایک گرنیڈ اٹیک ہے جو گرنیڈ لانچر سے کیا گیا اور اس میں ایک ملٹری پوسٹ کو نشانہ بنایا گیا جو شاپک ایریا میں ہے یہ جمرات کو کیا گیا یہ کچھ ہم لوگ آپ کو میں نے تفصیل بتا دی ہے جو رپورٹ ہمارے پاس آئی ہے اس کے مطابق اس کے علاوہ ناظرین جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک بھوکھلائے ہوئے اور ایک جھنجھلاہٹ زدہ پینک سٹرکن پاکستانی آرمی کے چیف نے جو تقریر کی وہ پوری دنیا میں جو ہے اس وقت مذاق کا کی کا ایک سلسلہ ہے اس کے حوالے سے اور انہوں نے کہا ہے کہ اپنے بچوں کو پاکستان کی کہانی ضرور سنائے تو ہم تو سنا رہے ہیں کہ کیسے پاکستان جو ہے اس نے بلوچستان پہ حملہ کیا کیسے پاکستان نے بنگال کے لوگوں کے اوپر ظلم کیا کیسے پاکستان جو ہے وہ برطانیہ کا ایک نجائز بچے کے طور پر بد پیدا کیا گیا اس خطے میں 1947 میں تاکہ مغربی استعمار کی جو علاقائی مفادات ہیں ان کے لیے یہاں پہ پولیس مین کا کردار ادا کرے اور کیسے جو ہے وہ پاکستانی قبضے والے جموں کشمیر میں اور گرگت بتستان میں ظلم کا بازار کیا گرم کیا جا رہا ہے اور کیا گیا ہے اب تک یہ ساری چیزیں ہم اپنے بچوں کو بتا رہے ہیں تو آپ ٹینشن نہ لیں جنرل آصم منیر صاحب آپ ٹینشن نہ لیں پھر انہوں نے کہا کہ پندرہ سو جو ہے وہ انہوں نے یہ فگر دی ہے بلو سمچاروں چاروں کہ یہ پندرہ سو سے زیادہ نہیں ہے تو پہلے تو یہ کہتے تھے کہ ہے ہی نہیں ہے مٹھی بھر ہے ایک ایس چوگ ہی کی مار ہے یہی کہتے تھے نا تو اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ پندرہ سو ہیں لیکن یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے ہم ان کو کلیئر کر لیں گے تو بات یہ ہے کہ آپ نے یہ تو کہہ دیا کہ کلیئر کر لیں گے لیکن آپ نے ساتھ یہ بھی کہا کہ دس نسلوں کو چیلنج آپ نے کیا اور یہ آپ نے بہت بڑی غلطی کی کیونکہ آپ نے یہ چیلنج دے کے اگلی دس نسلوں کو ہوشیار کر دیا ہے کہ وہ دس نسلیں جو ہے بھی اس جنگ کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھے لیکن میرا یہ خیال ہے کہ اسی نسل میں بلوچستان کے جو بہادر سرمچار ہیں اور بہادر لوگ ہیں وہ بلوچستان کو پاکستان کے چنگل سے آزاد کروا لیں گے تو آپ بھی کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں آسم منیر کی جو جھنجھلاہٹ ہے اور جو ان کی گھبرات ہے اس کے حوالے سے آپ کیسے دیکھ رہے ہیں سچویشن کو اور آپ کا کیا خیال ہے کہ بلوچستان جو ہے وہ کب تک آزاد ہو جائے گا جیسا ہم جانتے ہیں کل سے بی این پی والے جو ہے وہ پورے بلوچستان میں ریلیاں نکال رہے ہیں دیکھنا یہ بھی ہے کہ وہ ریلیاں جو ہے کس قدر کامیاب ہوتی ہیں اور ان ریلیوں کے اوپر اگر یہ کریک ڈاؤن کرتے ہیں تو پھر مسائل زیادہ گھمبھیر ہو جائیں گے لیکن ساری صورتحال کے بیچ میں ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ دختر بلوچستان ڈاکٹر مہارنگ بلوچ اس وقت جیل میں ہیں اور اصل مسئلہ جو تھا اس ساری موومنٹ کا وہ یہ ہے کہ کسی بھی طرح سے ڈاکٹر مہارنگ بلوچ کو بازیاب کیا جائے رہا کیا جائے اور وہ ابھی جو مقصد ہے ابھی تشنہ تکمیل ہے ابھی تک وہ پورا نہیں ہوا ہمیں تو یہ بھی نہیں پتہ کہ ڈاکٹر مہارنگ بلوچ کو وٹ جیل میں رکھا ہوا ہے یا کہیں اور منتقل کر دیا ہے تو بہرحال دیکھتے رہیے بلوچستان نیوز ایکسکلوسو جیسے ہی کوئی نیوز آئے گی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے پلیز چینل کو جوائن کریں سبسکرائب کریں ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں ملتے اگلی ویڈیو میں اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے